अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। पाकिस्तान का सियासी मंजराना एज यूजुअल बड़ा ही हेक्टिक, बड़ा ही एक्टिव और हर लिहाज से इस वक्त हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा एक्टिविटी शुरू हुई है। ख़ासतौर पे जहांगीर तरीन साहब का जो मसला शुरू हुआ है उसके बाद तो एक खासी खलबली सी मच गई हुई है। आज भी उन्होंने शो ऑफ स्ट्रेंथ किया है और उसमें 29 लोगों को रिपोर्ट किया गया कि वो इतने लोग वहाँ पे मौजूद थे। अब ये जो दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं जी कि एहतसाब बिला तफरीक होगा और सख्त एक्शन लिया जाएगा। अजीब से मामला चल रहे हैं। अब हम देख रहे हैं कि माफियाज की जो एक गठजोड़ है, कार्टलाइजेशन कह लें या कुछ भी कह लें, वो अब वाज़ेह तौर पर सामने आना शुरू हो चुका हुआ है। मुझे वो मार्कस ऑरेलियस जो रोमन एम्परर था, उसने एक दफा कहा था कि व्हेन अ बंच ऑफ नॉन करप्ट पीपल यूनाइट अगेंस्ट वन मैन and spare no effort to ridicule him, blackmail him, attempt to assassinate him, so blindly follow that one man. मैं नहीं आपको सजेस्ट कर रहा blindly follow one man, लेकिन मैं ये जरूर कह रहा हूं कि जब ये इकट्ठे हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि कुछ मामला जो हैं वो सीरियस हैं। तो इन चीजों का जरा तजिया करेंगे और देखेंगे कि ये मामला किस तरह चल रहे हैं। बाकी भी जो सिलसिला चल रहा है, आपको पता है IMF के हवाले से बड़ी महंगाई की खबरें आ रही हैं, वो क्या बनेगा, क्योंकि इकोनॉमी इनसे काबू में नहीं आ रही है, लोगों के जो मसाइल हैं वो दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा। इन तमाम उमूर पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर अनवर बेग साहब, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम मिस्टर साहब, हाउ आर यू? गुड जी, अल्हम्दुलिल्लाह बेग साहब, अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं हैं। और मुझे सबसे पहले ये बताइए कि आप इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, क्या पल्स कह रही है इस वक्त? तो हुकूमती रैंक्स में तो खलबली मच जानी चाहिए कि वहां पे जहांगीर तरीन साहब ने अपनी शो ऑफ स्ट्रेंथ करनी शुरू कर दिया। दूसरा मौका है जब उन्होंने लोगों को बुला के तो बता दिया है कि वो किसी वक्त भी कुछ भी कर सकते हैं, और पंजाब गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट दोनों वो तो आराम से गिरा सकते हैं। जी बेग साहब, कैन यू हियर मी? आपकी जरा आवाज ब्रेक हो रही थी। अच्छा, नाउ आई कैन हियर यू वेल। ठीक। ठीक है, आपका सवाल मैं समझ गया हूँ। सीन यहाँ पे ये है कि मेरा तज्जिया है कि इमरान खान को कुछ भी नहीं होगा। वो अपने बाकी जो उनका पीरियड 2.5 साल का जो रह गया है वो आई थिंक ही विल कंप्लीट इट। जहांगीर तरीन इज नो पॉलिटिकल थ्रेट टू इमरान खान। और देखिए जी, व्हाई नॉट? और उसकी वजह ये है कि जो हमारी एस्टैब्लिशमेंट है, दे आर फुली बैकिंग इमरान खान। और इससे आप अंदाजा लगाएं कि PDM जो इतने जोरों शोर से आई थी मैदान के अंदर 4-5 महीने पहले, आज वो भी तितर बितर हो गए। तो ये जाहिर है, आई मीन हमारी एस्टैब्लिशमेंट प्लेज अ रोल, not only now, they've always played a major role in making political actors work or political actors go to sleep. तो इमरान खान विल गो नोवेयर। और दूसरी बात ये कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट के पास कोई इस वक्त इमरान खान का ऑल्टरनेट नहीं है। दे कांट फॉल बैक ऑन पीपल्स पार्टी और PMLN विद दिस लीडरशिप जो उनकी इस वक्त फोर फ्रंट पे है। तो इमरान खान को वो सेफ गार्ड करेंगे until they find an alternate। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो आगे 2-2.5 साल हैं, अब वो कंफर्टेबली गवर्न कर सकता है। बट the most important issue in front of him is the economy and the rising cost of living। अगर ये दो चीजों को ये चला लेगा तो he stands a decent chance of winning the next elections। तो इसमें बेग साहब जरा मेरी एक जरा थोड़ा सा क्लैरिफाई कर दें। आपने फरमाया कि उनको कोई थ्रेट नहीं है और ही विल कंटिन्यू, ठीक है, आपकी असेसमेंट है, लेकिन जिस तरह हम देख रहे हैं, आज भी हमने जो देखा है उनका मुजाहिरा शो ऑफ स्ट्रेंथ का, उसमें देखें ना, 8 MNAs थे, 2 प्रोविंशियल मिनिस्टर्स थे, 4 सूबाई मुशीरान थे, 21 पंजाब असेंबली के अरकान थे, MPs थे। तो वहां पे तो बड़ी थिन मेजोरिटी है। यहाँ पे भी आप देखें फेडरल में भी बहुत थिन मेजोरिटी है।
تو اگر وہ چاہیں اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ ان کو سپورٹ کر دیں, بڑا ایزی سے وہ کام نہیں کر سکتے اپنا. سر یہ کہنا تو بہت آسان ہے, پیپر کے اوپر یہ سب فگرز تو ایسے لگتے ہیں کہ صبح عمران خان ول بی آؤٹ. لیکن جی یہاں پہ کوئی چیز نہیں ہوتی جب تک اسٹیبلشمنٹ کا نوڈ نہیں ہوگا. نوڈ ہوگا, میجورٹی یعنی 2/3 میجورٹی تھی نواز شریف کو 99 میں, اٹھا کے باہر پھینکا, ایک سیکنڈ نہیں لگا. نہیں, یہ یہاں اس ملک کے اندر وہ ویسٹرن ڈیموکریسی نہیں ہے, یہاں پہ کنٹرولڈ ڈیموکریسی ہے, جو چاہتے ہیں وہ ہوگا. تو عمران خان از گوئنگ نو ویئر, آئی ایم کوک شیور. چاہے وہ جہانگیر ترین 50 MNA پکڑ لے یا 100 MPA پکڑ لے پنجاب سے, جب تک اسٹیبلشمنٹ کا نوڈ نہیں ہوگا ہی از گوئنگ نو ویئر, پیریڈ. تو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان از دا بلو آئیڈ بوائے آف دی اسٹیبلشمنٹ, اور وہ ان کو پورا سپورٹ کریں گے, اور جب تک ان کو الٹرنیٹیو نہیں ملتا وہ کنٹینیو کرے گا. یس, ایبسولوٹلی کریکٹ. اور بلو آئیڈ بوائے خالی عمران خان نہیں ہے, جو بھی گورنمنٹ میں رہا ہے دے ہیو بین بلو آئیڈ بوائے. اور جب وہ لوگ ڈیلیور نہیں کرتے تو پھر ان کو راستہ دکھایا دیا جاتا ہے. اور بھائی دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کو کیا چاہیے, دے وانٹ اسٹیبل پولیٹیکل گورنمنٹ, اکانومی صحیح چلتی ہو, رولا رپا نہ ہو, لوگوں کو روزگار ملتا رہے, لوگوں کو مہنگائی کا سامنا نہ کرنا پڑے, اور ان ٹیکس کلیکشن اتنی ہو کہ اسٹیبلشمنٹ کو اور ہمارے ڈیفنس فورسز کو اپنے جو ان کے ایکسپینڈیچرز ہیں وہ میٹ کرتے جائیں. They are not interested. I don't think they are تو interested to govern or do that. ان تمام انڈیکسز کے اوپر تو عمران گورنمنٹ از ناٹ پرفارمنگ. مہنگائی انہوں نے کی ہوئی ہے, ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہی ہے, روزگار نہیں ہے, اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, 4-5 سال پہلے 2008 سے 2013 پیپلز پارٹی نے ٹیک اوور کیا جب الیکشن کے بعد. مشرف تک, whether I like Musharraf or not, he was not doing bad until the time he left. یہ پیپلز پارٹی آئی, انہوں نے ماشاءاللہ سکسر چوکے مارنے شروع کیے, اور 2013 تک اکانومی کافی گر چکی تھی, مر چکی تھی. اب اس کے بعد ان کو چلتا کیا کہ بھئی چلیں آپ نے 5 سال لوٹ لاٹ جو کرنی تھی کر لی, آپ پھٹا گئے, چلیں اب نون لیگ کو لے کے آئیں. اب نون لیگ کو لے آئیں. دیکھیں وہ جو نواز شریف کہتا ہے نا سلیکٹر, یہ بھی سلیکٹر کی پیداوار ہے. یعنی he is more a پیداوار of selectors than anybody else in Pakistani political arena today. یعنی یہ تو ضیاء الحق کی پیداوار تھے. So what I'm trying to tell you is this, کہ it all depends on how you rule and govern. پھر یہ 2013 کے بعد 2018 تک نواز شریف والے آئے, انہوں نے اکانومی کو سٹیبل نہیں کیا, انہوں نے اتنے قرضے لے لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ فگرز اٹ از ٹوڈے اوور $100 بلین کا آپ کے اوپر قرضہ چڑھا ہوا ہے. انہوں نے کام نہیں کیا. In the meantime what happened, ان کو ایک تھرڈ آپشن نظر آیا in shape of عمران خان. عمران خان because of cricketing ہیرو لوگ اس کو کرتے تھے, اور لوگوں نے کہا کہ چلو ان دونوں پولیٹیکل پارٹی نے رولا رپا کیا ہے, بہت لمبے نوٹ بنائے, ان کو ایک طرف کرو and let's trust عمران خان. اور عمران خان کو وہ genuinely لوگوں نے ووٹ دیا and they really liked him. I mean, although I am not in PTI, I also wished and prayed کہ بھئی چلو عمران خان کو چانس دے دیں. He's talking a lot of sense, اس نے اپنے ہوم ورک کیا ہوگا, سب کچھ کیا ہوگا. اینڈ آئی تھنک یہی چیز ہماری اسٹیبلشمنٹ نے بھی دیکھا کہ چلو ہی از ریلیٹیولی نیو, آنےسٹ آدمی ہے, یہ تو ٹھیک ہے, آنےسٹ تو ہے وہ, اور کچھ چلا لے گا وتھ سپورٹ. اب جب عمران صاحب آئے 2018 کے اندر گورنمنٹ کے اندر, انہوں نے آ کے تو کہا کہ جی ہم نے تو اپنا ہوم ورک کیا ہے, بلا بلا بلا.
پتہ یہ چلا کہ کوئی ہوم ورک نہیں کیا ہوا, کچھ نہیں کیا ہوا, ان کی اکنامک ٹیم نہیں بنی ہوئی. اسد عمر نے, the man who's to be blamed today for the downfall of PTI is اسد عمر. اس نے عمران خان کو غلط انفارمیشن دیتا رہا, اور آپ فکر نہ کریں, میں نے اپنا ہوم ورک کر لیا ہے, میں نے یہ کر لیا ہے, میں نے وہ کر لیا ہے. اب وہ الیکشن ریلیز کے اندر بزی تھا. He used to take اسد عمر's word کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے, اسد عمر نے کیا ہوگا سب کچھ. اور جب اسد عمر کو فائنانس منسٹر بنایا, جو انہوں نے الیکشن سے پہلے اناؤنس کر دیا تھا کہ ہم میرا نیا فائنانس منسٹر اسد عمر ہوگا, تو پتہ یہ چلا کہ دا مین از کوکھلا. اس کو تو کا نہیں پتا کہ گورنمنٹ میں کیا ہو رہا ہے. 9 مہینے اس نے ٹوپیاں دیتا رہا, کبھی اس کو ٹوپی پہنا, کبھی اس کو ٹوپی پہنا. ہم نے IMF کے پاس نہیں جانا, ہم نے یہ نہیں کرنا, ہم نے وہ نہیں کرنا. اور جب 9 مہینے کے بعد گئے تو اس وقت ایک دم بزنس کمیونٹی اکھڑ گئی انویسٹمنٹ کرنے. وہ انہوں نے کہا کہ یہ تو ان کو تو کوئی پتہ ہی نہیں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے, اور ان کی فاؤنڈیشن ہی غلط پڑ گئی. ود دا ریزلٹ آپ دیکھیں کچھ بھی نہیں ہوا. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. یہ مہنگائی پہ کنٹرول نہیں کر سکتے. ان کو تو خالی وہ شوگر اسکینڈل ہی لے بیٹھا ہے, وہ شوگر کو ہی نہیں کنٹرول کر پا رہے. اب آپ دیکھیں 2 دن کے بعد, 4 دن کے بعد, ارلی نیکسٹ ویک رمضان شریف شروع ہو رہا ہے, اور prices of sugar and other commodities are going up. آج آپ اندازہ کریں, ہماری پتہ نہیں, مجھے تو اسرار بھائی سمجھ میں نہیں آتا ہماری حکومت یہ پالیسیاں کیسے بناتی ہے. آج میں مارکیٹ میں گیا تو وہاں پہ ناشپتی آپ کو چائنا سے آ رہے ہیں, کیلے آپ کو فلپین سے آ رہے ہیں, کھانے کو ٹکا نہیں ہے فارن ایکسچینج میں, اور آپ یہ فروٹ اور یہ وہ باہر سے منگا رہے ہیں. یہ کہاں کی عقل ہے یار. It's actually a shame for our agriculture sector, کیونکہ جو انہوں نے ایگریکلچر کو تباہ کر دیا ہے. ایگریکلچر میں جتنا پوٹینشیل تھا اس کو بیڑا گر کر دیا ہے. پاکستان میں دالیں نہیں مل رہی ہیں, آپ اندازہ لگائیں. دالیں ہماری اپنی ہو سکتی ہیں, گندم ہماری اپنی ہو سکتی ہے, سب کچھ ہمارا اپنا ہو سکتا ہے, لیکن انہوں نے اس کو فلرش ہی نہیں ہونے. ہم ہمیشہ کھاتے رہے لوکل سٹاف یار, کبھی امپورٹ تو ہم نے کیا ہی نہیں. تو آپ اس اندازہ کریں نا کہ آپ کیلے, ناشپتی اور یہ چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں. ارے آپ کوئی سعودی عربیہ ہو یا آپ کوئی آئل پروڈیوسنگ کنٹری ہو کہ آپ عیاشی کر رہے ہیں اس طریقے سے, آپ بین کریں نان ایسنشیل سٹاف جو ہے, یہ جو عیاشی کا سامان ہے. آپ یہاں مارکیٹ میں جائیں, یعنی شیمپو, سپرے, ہر چیز امپورٹڈ ہے, ٹاپ آف دا لائن. یہ کوئی ماٹھی برانڈ ہو, یعنی انٹرنیشنل برانڈڈ سٹف. ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے بھائی. جب آپ کے پاس فارن ایکسچینج کو لیے آپ ترس رہے ہیں تو ان کی کوئی پالیسی نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, مجھے بہت افسوس ہوا ہے. یو کے نے 9 تاریخ ٹوڈے انہوں نے ریڈ الرٹ, ریڈ لسٹ میں پاکستان کو ڈال دیا. اب ہاں ریڈ لسٹ میں ڈال دیا, اور کہا کہ جی 9 تاریخ کے بعد کوئی بندہ گھس نہیں سکتا. وہ بھائی یہاں پہ فلائٹوں, ایک تو فلائٹیں کم, اور یہاں تو لوٹ مار ہو گئی. ایک ٹکٹ 4 لاکھ روپے کا ون وے ٹکٹ یو کے کا بن رہا ہے. اور لوگوں نے ٹویٹ کی, اپیل کی پرائم منسٹر کے واسطے, بورس جانسن بات کر کے بھئی ہمیں پاکستان کا نہیں ہے, آپ نے انڈیا کو تو ڈالا نہیں ہے جہاں لاکھوں آدمی مر رہے ہیں اور روز افیکٹ ہو رہے ہیں. آپ نے پاکستان کو اٹھا کے اس ریڈ لسٹ میں ڈال دیا. یعنی یہ آپ کے اوورسیز پاکستانی ہیں, یہ آپ کو ہوم ریمیٹنس بھیج رہے ہیں, یعنی آپ ان کی مدد ہی نہیں کر رہے. یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں ان کی سٹوپڈنس اور ان کی فورن پالیسی. نہ شاہ محمود قریشی اٹھا ہوا ہے, نہ عمران صاحب اٹھے ہوئے ہیں, وہ جہانگیر ترین کے پیچھے لگے ہوئے ہیں سارے کے سارے. ارے یار جہانگیر ترین از ناٹ امپورٹنٹ یار, forget it. یہ زیادہ ضروری ہے. لوگوں نے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ آپ حشر نشر دیکھتے, 2 دن پہلے کیا حشر تھا وہاں پہ. 4 لاکھ روپے کا ایک ٹکٹ انہوں نے بلیک کر کے دیا ہے, ٹریول ایجنٹس کیا, ایئر لائنس کیا. تو what I'm trying to say is کوئی فورن تو بیسیکلی تو یہ تو کام جو تھا یہ تو ٹو سٹارٹ وتھ ہمارے فورن منسٹر صاحب کو ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا نا. انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ ہماری فورن منسٹری جو کر کیا رہی ہے اس وقت؟ بس سو رہی ہے, وہ بس کیا بھنگ پی کے سو رہے ہیں یہ لوگ, کوئی کام نہیں کر رہے. آپ یہ بات کر رہے ہیں 18
नवंबर लास्ट ईयर, 18 नवंबर लास्ट ईयर से यूएई ने पाकिस्तान पे वीजा बैन लगाया हुआ है, वर्क वीजा बैन। वहां पे रोजाना की जो हमारी पाकिस्तान की जो मैन पावर यूएई जाती थी, 800 से 1000 आदमी डेली जाता था रिक्रूट होके पाकिस्तान से यूएई जो है $3.5 बिलियन साल का होम रेमिटेंस भेज रहा है। सऊदी अरेबिया 6.5 बिलियन साल का भेज रहा है। 18 नवंबर से बैन हुआ है वीजा। इनकी कोई एफर्ट सीरियस नहीं कि ये बैन हटे। अरे भाई, आपको इतना नुकसान हो रहा है, और ये सारी जो जॉब वैकेंसीज हैं जो पाकिस्तान को आनी थी, जो 800,000 है, वो सब इंडिया जा रही है। और वो भी इंडिया पे कोई बैन नहीं लगा हुआ, पाकिस्तान पे बैन लगा हुआ है। तो मैं हैरान हूं कि आपके जो होम रेमिटेंसेस पे जो आप इतना नाश करते थे, वो खत्म होता जा रहा है। हो जाएगा। हाँ। यानी पाकिस्तानियों को सब नहीं जाएंगे, पाकिस्तानी जाएंगे नहीं, आपकी होम रेमिटेंस कैसे आएगी? यूके के अंदर हमारे पाकिस्तानी है, वो कहेंगे कि यार ये हुकूमत है पाकिस्तान हमारे लिए तो कुछ कर नहीं रही, और हमको रोज कहती है भाई पैसे ज्यादा भेजो। तो मैं समझता हूँ कि ये चीजों पे इनको कंसंट्रेट करना चाहिए। दिस इज मोर इम्पोर्टेंट, दिस इज दे आर फीडिंग योर इकोनॉमी। आपकी Absolutely. एक्सपोर्ट तो अच्छा, बढ़ ही नहीं रही है। एक साथ ही और भी इकोनॉमी के हवाले से एक और जो सवाल है वो ये है कि आइंदा माली साल के लिए इन्होंने अश्योरेंस दे दी है आईएमएफ को कि 1300 से 1400 अरब के टैक्सेस लगाए जाएंगे। तो आप यहां से आप अंदाजा लगाइए कि अगर ये मामला होते हैं तो फिर इकोनॉमी की क्या हालत होगी और क्या हमारे लोगों के ऊपर कितना बोझ पड़ेगा। इसके बारे में भी जरा थोड़ा सा बताएं कि इतने टैक्सेस कैसे पाकिस्तानी बर्दाश्त कर सकेंगे। देखिए, यही तो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। $6 बिलियन इज पीनट्स फॉर एनी कंट्री इन द वर्ल्ड। हम $6 बिलियन के पीछे हम 22 करोड़ आवाम को इतना पीस रहे हैं। मुझे तो कभी कभार घबराहट होती है कि यहाँ पे सिविल वॉर ना हो जाए। यानी आप लोगों के जो बिजली के जो बिल हैं, दे आर हिटिंग द रूफ। कब हम जैसे लोग परेशान हो गए, जो हमारे बिल जो आज से 1.5 साल पहले 10,000 आता था, अब 50,000 आया। मैं आपको एक वैसे आइडिया दे रहा हूँ, इतना बढ़ गया ये बिजली के बिल, गैस के बिल बढ़ गए, कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई हैं। तो ये कोई भला नहीं कर रहे। अभी ये देखें, मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि अगर ये चले, आपकी कमोडिटी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ रही, आप मैन पावर एक्सपोर्ट में ही जाए, इसको ही बढ़ा ले आप। और ये पाकिस्तानी हमारे इतने मेहनत वाले हैं, खुदा की कसम, ये लेबर तबका भी है, और लेबर तबका जो है वापस भेजता आपकी है। आवाज कट रही है, आपकी आवाज कट रही है बेग साहब। और ये कोई कारोबारी लोग मैं जी, आपकी आवाज कट रही है। ओहो, ये आज थोड़ा सा सिग्नल का प्रॉब्लम है। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उनसे राब्ता दोबारा हो और बात शुरू करें हम इसी हवाले से, क्योंकि इकोनॉमी की जो मैं जब बात सोचता हूँ तो मुझे यकीन माने कि बड़ा एहसास होता है कि लोगों की अब क्या हालत हो रही होगी और किस तरीके से। और दुख मुझे ये होता है कि इमरान खान साहब की जो गवर्नेंस है उसके ऊपर मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि ये इस कदर बुरी होगी। क्योंकि जब हम बात करते थे इमरान से, तो इमरान हमेशा ये कहा करते थे कि हम लोग हैंडल करेंगे उसको और अच्छे तरीके से हैंडल करेंगे, हमारे पास बड़ी जबरदस्त टीम है, हम बाहर से लोगों को ले आएंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन नहीं ऐसा हो सका अभी तक, और दिन ब दिन मामला जो है वो खराब होते चले जा रहे हैं। तो मैं अक्सर सोचता हूँ कि आम लोगों के ऊपर कितना इम्पैक्ट इसका पड़ रहा है, और फिर जिस तरीके से हम आईएमएफ के सामने लेटते चले जा रहे हैं, और उनकी जाहिर है उनकी कंडीशनैलिटीज होती हैं। जो आपको उधार देता है, कर्ज देता है, तो वो फिर जाहिर है अपनी कंडीशनैलिटीज के ऊपर देता है ना, वो तो ऐसे तो नहीं देता। तो ये जो चीजें हैं, ये जिस तरह भी हम बात कर रहे थे कि अगर अगले साल 1300 से 1400 जो हजार जो टैक्सेस हैं उनका मेरे ख्याल है बेग साहब वापस आए। जी बेग साहब, सॉरी वो आपकी लाइन कट गई थी। कैन यू स्टार्ट योर क्वेश्चंस फ्रॉम
जी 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 will अब मैं वही अच्छा मैं अब जो आप बात स्टेरियो आपने क्रिएट किया है और जो ड्रॉ किया है उसके बाद फिर मुझे ये क्वेश्चन फिर उठ रहा है कि डिस्पाइट ऑल दिस डिस्पाइट एवरीथिंग गोइंग बैड establishment is supporting Imran Khan. Why? they have no choice. They don't have a fallback. They don't have an alternate at this moment of time. वो क्या करेंगे? या तो ये है कि उसको किक आउट करें और खुद आके बैठ जाएं. They can't bring in the वो भी नहीं है, Sharifs. They can't bring in वो भी Zardaris. पॉसिबल नहीं. तो फिर they are not ready for a third option at this moment. उनके पास कोई बंदा नहीं है. और they relied on the guy कि भाई the man will work. But unfortunately, 2.5 साल के अंदर, I'm sorry to say, I mean, the gentleman has not delivered. I mean, हाँ वो एक स्पीच कर देते, मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं NRO नहीं दूंगा. अरे भाई, people are not interested in NRO or anything. People are interested कि उनको रोटी मिल जाए, आटा मिल जाए, चीनी मिल जाए, बिजली के दाम कम हो. This is what the people of Pakistan want. They are not. लेकिन let me play his advocate. मुझे ये बताएं, अगर बेग साहब आप भी हो वहां पे, तो जब आपको ये पता चले कि कार्टलाइजेशन हुई हुई है और इतने इतने बड़े बड़े माफियाज हैं इकट्ठे हुए हुए हैं, चीनी में देखें, आटे में देखें, जो बेसिक कमोडिटीज हैं उनमें माफियाज का रूल है, तो वो अब क्या करे? वो किसी ना किसी को तो उसने कहीं ना किसी तो हाथ पकड़ना है ना, किसी को पकड़ना है. जहां से पकड़ते हैं उधर से कोई ना कोई अपना बंदा निकल आता है. अब वो अगर पकड़ते हैं तो फिर वो शोर डाल देते हैं, जी हमारे पास इतने एमपी है, हमारे पास इतने एमएनए है. वो क्या करे? देखिए मेरी बात सुने इसरार भाई, ये जो हाथ डाल रहे हैं ना अभी, इट्स टू लेट इन द डे. ये काम इनको करना चाहिए था शुरू में, जब ये लोग पावर में आए. वो कहते नहीं, स्ट्राइक द आयरन व्हाइल इट्स हॉट. अब तो ठंडा हो गया है. अभी ये जो भी कर रहे हैं ना, ये इससे कोई हल नहीं होगा. They should have had a plan. क्या उनको 5 साल की ऑपोजिशन में बैठे रहे नेशनल असेंबली के अंदर, और ये अपना असद उमर भाषण दिया करता था, हम आ जाएंगे, हम 100 दिन में ये कर देंगे, हम 30 दिन में ये कर देंगे, हम 3 महीने के अंदर करप्शन खत्म कर देंगे. सब हवाई फायर कहना. टू एक्ट इन द ऑपोजिशन बेंचेस, इट्स द मोस्ट इजीएस्ट थिंग. आप जो मर्जी कह दें, बट गवर्नमेंट के अंदर रह के फिर ये करना बड़ा मुश्किल होता है. तो इन्होंने, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि इन्होंने अपना कोई होमवर्क नहीं किया था, कोई इनके पास इकोनॉमिक टीम नहीं थी. वो एक इकोनॉमिक टीम इन्होंने शुरू में अनाउंस की, आपको याद होगा, जिसके अंदर 3 ओवरसीज पाकिस्तानी थे. एक तो वो मियां साहब थे कोई न्यूयॉर्क से, वो बहुत वन ऑफ द एमिनेंट इकोनॉमिस्ट ऑफ द वर्ल्ड एज दे से. उसको उन्होंने एंगेज किया. यहाँ पे शोर मच गया कि जी वो कादियानी है. अब बताएं, अब आप उन्होंने इमरान साहब ने उनको ड्रॉप कर दिया. उनके ड्रॉप होने से 2 और एमिनेंट पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट थे, वो उन्होंने देखा ये क्या हुआ, वो विड्रॉ कर गए. तो इनकी बुनियादी गलत हुई. यानी इनका कॉन्फिडेंस लोगों में आया ही नहीं डे 1 से. भाई उस वक्त खड़े हो जाते. लेकिन बेग साहब एक चीज बताएं ना, देखें ना, एटलीस्ट दे आर डूइंग समथिंग राइट. क्योंकि आज भी देखें आपके, आज भी जो डॉलर है वो 153 रुपीस के नीचे आ गया, मुसलसल गिर रहा है, मुसलसल रुपया जो है वो स्ट्रांग हो रहा है. तो कुछ ना कुछ तो ठीक कर ही रहे होंगे. यार अगर देखें, मैं ये ठीक कर रहे हैं, ओके, ये कर रहे हैं फॉर द टॉपेस्ट एलीट ऑफ द कंट्री. जो कारोबारी लोग हैं, जैसे मनशा हैं और ये आदमजीत हैं, जो भी बड़े बड़े हैं, जो बड़े ग्रुप्स हैं, ये स्टॉक एक्सचेंज के ब्रोकर्स हैं, और वो मैं किसके नाम लूं, उसको छोड़ें आप. ये जो भी हो रहा है ये टॉप एलीट के लिए हो रहा है, जो मुश्किल से इस पाकिस्तान में 5000 से ज्यादा नहीं है. मैं उस दिन ये कहूंगा इकोनॉमी सही हो रही है जब आपकी चीनी के दाम 50-55 रुपए हो जाते हैं, आटे के दाम कम होते हैं, टमाटर के दाम कम होते हैं, आलू के दाम कम होते हैं. जब एक कॉमन मैन ऑन द स्ट्रीट खुश है, जब तक वो खुश नहीं है आपकी इकोनॉमी नहीं चल रही है. ये 153 से 138 आ गया, वो गरीब आदमी को क्या फायदा? मुझे इस बात का जवाब दे. उसको चीनी 115 रुपए की मिल रही है और डॉलर मिसाल के तौर पे 80 रुपए का हो जाता है. उस गरीब को क्या फायदा? वो तो कहता है मुझे रोटी चाहिए,
مجھے نوکری چاہیے, وہ آپ دے نہیں سکتے. مجھے ہاسپٹل کیئر چاہیے اور مجھے اسکولنگ چاہیے اپنے بچوں کے لیے. دیز آر دی بیسک ریکوائرمنٹس آف اینی نیشن. میں اپنے بچوں کو باہر پڑھوا لوں گا, منشا باہر پڑھوا لے گا, اور باقی سیگل سے باہر پڑھوا لیں گے. وہ غریب کا بچہ اس کا کہاں جائے گا؟ کیا بنے گا؟ گوسٹ اسکول ہیں. دس از واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے. بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اکانومی ہے ہائیسٹ لیول پہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس کو ٹرانسلیٹ ہونا چاہیے انٹو دی گراؤنڈ لیول. وہ ہو نہیں رہا نا, یہی مسئلہ ہے, وہ نہیں ہو رہا. میں نے آپ کو جیسے کہا, only 5,000 families in Pakistan benefit all these فائدہ جو گورنمنٹ کاؤنٹ کرواتی ہے. یہ کامن مین کو ٹرکل ڈاؤن نہیں ہو رہی چیز. اچھا, فائنلی ذرا مجھے تھوڑا سا یہ بتا دیں, یہ جو پاکستان انڈیا کی نارملائزیشن ہونے جا رہی تھی اس میں پھر ہم نے کیا ہکپس دیکھنی شروع کر دی کہ پہلے انہوں نے اناؤنس کیا ای سی سی کی طرف سے, پھر واپس لے لیا, کیبنٹ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. تو کیا ہالٹ پہ آ گئی ہے پاکستان انڈیا رپروشما اور دیتا ہوں؟ اسرار صاحب, ہم اتنی دیر سے یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کی کوئی ڈپلومیسی نہیں ہے. دیکھیں, جب بھی کوئی انڈیا کے ساتھ ہمارا کوئی چیز سویلین گورنمنٹ کرتی ہے, اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو ٹیک دی انپٹ فرام دا سیکورٹی ایجنسیز, کیونکہ ہمارے انڈیا سے تعلقات 1947 سے ویسے ہی ہیں. تو انہوں نے غالباً نہ سیکورٹی ایجنسیز سے پوچھا کہ بھئی ہم یہ کرنے جا رہے ہیں تو آپ کا ریئیکشن کیا ہے. اب عمران صاحب Do you really think so? Do you really think اب so? میری بات سنتے جائیں نا. نہیں لیا. I mean the security establishment I don't think so under these circumstances would allow to open trade with India with what is happening in Kashmir. دیکھیں نا, اب میری بات سنیں نا آپ. انہوں نے منسٹری آف کامرس سے ایک سمری بھجوائی ای سی سی کو کہ بھئی آپ یہ شوگر کو کھولیں, ٹریڈ کھول دیں. نہیں, کاٹن پہ تھا اور چینی پہ تھا کہ بھئی یہ کھول دیں آپ. اب وہ سمری جو ہے, بیکاز عمران خان از دی کامرس منسٹر از ویل, ہمارے پاس کوئی فل فلیج کامرس منسٹر نہیں ہے, وہ ہے ایڈوائزر. کون؟ رزاق داؤد, وہ منسٹر نہیں ہے فیڈرل. تو the summary has to be cleared by the prime minister. پرائم منسٹر نے اس کو کلیئر کیا, اس کو ای سی سی میں بھیجا. جب ای سی سی میں گئے تو کیونکہ وہ پرائم منسٹر نے اوکے کر کے بھیجا, تو حماد بیچارہ نوجوان فائنانس منسٹر تھا اور ظاہر لیک آف ایکسپیرینس, وہ بیچارے کے پاس جب آئے تو اس نے کہا جی پی ایم صاحب نے بھیجا ہے. تو اس نے فٹافٹ اپروو کر کے اور اپنی ذرا بڑائی مارنے کے لیے اسی دوپہر کو وہ بیٹھ گیا, پریس کانفرنس کر دی اس نے. وہ جب پریس کانفرنس کی تو وہ دوسرے دن کیبنٹ میں آئی وہ چیز. تو عمران صاحب پڑھ گئے حماد کو, آپ نے یہ کیا کیا ہے. وہ بچہ بیچارہ بڑے انوسنٹلی وہ کہتا ہے پی ایم صاحب آپ ہی تو اپروو کیا ہے. اب بتائیں یار, is this the policies they run? یہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ان کی کوئی فورن پالیسی, کوئی پالیسی نہیں ہے. یہ ڈے ٹو ڈے بیسس پہ چل رہے ہیں, اور ان کو تو بڑی سپورٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کی, نہیں تو یہ تو 2 دن میں گر جائیں. ان میں کوئی دم نہیں ہے. اور ان کے پاس جو منسٹرز ہیں, اللہ معافی دے, آپ ایک ایک کو آپ ذاتی طور پہ جانتے ہیں, کوئی کیلیبر کا ایسا بندہ نہیں ہے. 80% آر فری رائڈرز. میں کیا آپ کو بولوں, بس یار چھوڑ دیں. I mean PTI has really disappointed a lot of people and the people of Pakistan. لوگوں نے بڑے امید سے, they had a lot of confidence in Imran Khan. I had a lot of confidence. میں نے کہا یار یہ بندہ چلو کچھ کر لے گا. مجھے کیا پتا کہ اس کی کوئی ٹیم ہی نہیں ہے پیچھے, اکیلا ہے. ایک آدمی کوئی کرکٹ میچ جیت سکتا ہے. You have to have a team. ٹیم کریٹ کرنے پہ ٹائم لگانا چاہیے. You cannot run the government. Absolutely. Beg sahab, I'm sorry, I'm not giving you a very good picture of Pakistan, but these are the facts on ground today. نہیں وہ ٹھیک ہے, We are not very happy. I understand. کیونکہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ زیادہ اچھی پکچر دیتے ان ریئلسٹک ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ we have to be realistic enough
جس میں ہم اپنے اچھے ڈیسیجنز لے سکیں. اور امید یہ ضرور رکھنی چاہیے کہ جس طرح یہ لگے ہوئے کم از کم ٹاپ پہ اگر کرپشن نہیں ہو رہی ہے, کسی نہ کسی طریقے سے اگر کریک ڈاؤن بھی ہو رہا ہے کرپٹ لوگوں کے اوپر, تو کہیں نہ کہیں جا کے اس کا امپیکٹ جو ہے عوام لوگوں پہ آئے گا. مجھے یقین ہے کہ اس کے اوپر لگے ہوئے ہوں گے, اور رمضان میں انشاءاللہ مجھے میرا دل چاہ رہا ہے کہ ایسا ہو کہ پرائسز جو ہیں وہ نیچے آئیں. اور آپ کی جو بات ہے اس کو آپ بھی چاہیں گے اور میں بھی چاہوں گا کہ حکومت اس کو غلط ثابت کر دے اور عام لوگوں تک ریلیف پہنچا دے. I just hope so. I would pray to Allah کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ غلط ہو. اللہ کرے اور اللہ پاکستان کی حفاظت کرے, اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ آپ بھی پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کر سکیں. بہت بہت شکریہ سینیٹر انور بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بنتا ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتو مائے خیچ رہا تو دانی حساب کم و بیچ رہا. مجھے اسراق کسانہ کو سینیٹر انور بیگ صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم.